السلام علیکم ناظرین، پروگرام نیوز لانس میں خوش آمدید، میں ہوں محمد اسامہ۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز کریں گے اللہ تعالیٰ کے پاک نام سے جو سچا ہے اور سچ بولنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ پس موسیٰ علیہ السلام نے اپنے دل ہی دل میں ڈر محسوس کیا، ہم نے فرمایا کچھ خوف نہ کر، یقیناً تو ہی غالب اور برقرار رہے گا، اور تیرے دائیں ہاتھ میں جو ہے اسے ڈال دے کہ ان کی تمام کاریگری کو وہ نگل جائے، انہوں نے جو کچھ بنایا ہے یہ صرف جادوگروں کے کرتب ہیں اور جادوگر کہیں سے بھی آئے گا کامیاب نہیں ہوتا۔ سورہ طہٰ کی آیت نمبر 67 سے 69 تک کا ناظرین اردو ترجمہ آپ نے ملاحظہ کیا۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم فرقان حمید کے احکامات پر عمل درآمد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آسان طریقے سے قرآن کریم فرقان حمید کے احکامات پر غور کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، کل کی اہم خبریں ہیں۔ کل پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے احتساب مارچ کیا گیا، پشاور سے یہ کارواں شروع ہوا اور یہ احتساب کارواں کل اٹک تک پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ عمران خان صاحب، دیگر پاکستان تحریک انصاف کے قائدین، وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب، جنرل سیکرٹری جہانگیر خان ترین اور دیگر پاکستان تحریک انصاف کے اہم رہنما، جن میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک بھی موجود تھے، تمام اہم رہنما جن کا تعلق خصوصاً خیبر پختونخوا سے تھا، وہ بھی کل بڑے اس کارواں میں شریک تھے اور عمران خان صاحب کے ساتھ شانہ بشانہ موجود تھے۔ اس تحریک کے حوالے سے آج تفصیلاً بات کریں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو تحریک ہے، احتساب تحریک، احتساب کارواں، اگلا اب پاکستان تحریک انصاف کا احتساب کارواں راولپنڈی سے اسلام آباد تک جائے گا، تو یہ جو تحریک شروع کی ہے پاکستان تحریک انصاف نے، ان سے پہلے ایک روز پہلے ڈاکٹر قادری صاحب نے بھی تحریک قصاص اور تحریک احتساب شروع کر رکھی ہے۔ اپوزیشن خاصی ٹف ٹائم دینے کے لیے لگتی ہے حکومت کو کہ بالکل فیصلہ کر چکے، اس پر تفصیلی آج بات کریں گے۔ لیکن دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کو جواب دینے کے لیے کل امیر مقام صاحب نے ایک بہت بڑا جلسہ منعقد کیا، گو کہ تحریک انصاف کی حکومت ہے وہاں پر، تحریک انصاف نے ایک بڑی گیدرنگ کی، وہاں پر بڑے لوگوں کو نکالا، لیکن امیر مقام صاحب نے بھی کل جو جلسہ کیا پشاور میں وہ بھی قابل دید تھا، ایک بڑی تعداد میں مسلم لیگ نواز کے کارکنان موجود تھے اور پرائم منسٹر نے اس پر امیر مقام صاحب کو مبارکباد بھی دی ہے۔ بلاول بھٹو صاحب نے بھی ٹویٹ کیا، عمران خان صاحب کو مبارک دی اور نئے خواہشات کا اظہار کیا احتساب ریلی کے حوالے سے، ان پر بھی آج تفصیلی بات کریں گے۔ اور دیگر اپوزیشن جماعتیں جن کا جو کردار ہے وہ تھوڑا ڈوبیس دکھائی دیتا ہے، اس پر بھی آج بات کریں گے۔ دیگر اہم خبریں جو آج کے نوائے وقت کا حصہ ہیں، ان پر تفصیلی بات کریں گے اپنے محترم مہمان جناب سعید آصف صاحب سے۔ ویلکم آصف صاحب، پروگرام میں ناظرین آصف صاحب سے تفصیلی بات کریں گے آج کے نوائے وقت کی اہم خبروں پر نوائے وقت ٹوڈے میں۔ سب سے پہلے لیڈ پہ ہی بات کریں گے، عمران خان صاحب نے کل احتساب کارواں کا آغاز کیا ہے، پشاور سے اٹک تک پہلی ریلی تھی عمران خان صاحب کی۔ آصف صاحب، نو ڈاؤٹ ایک بڑی گیدرنگ تھی، کیسا دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف؟ ماضی کا جو دھرنا دیا گیا تھا اگست کے مہینے میں، 126 دن طویل ترین پاکستان کی تاریخ میں دھرنا تھا، اس دھرنے میں اور اب یہ جو تحریک شروع کی ہے، پہلے تو اس میں فرق اگر آپ بتا سکیں کہ ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جس طرح بھی آپ نے انٹروڈکشن میں کہا کہ بہت بڑی گیدرنگ تھی اور ٹف ٹائم شاید دے رہی ہے تحریک انصاف، اور اس سے پہلے طاہر قادری صاحب نے جو تحریک قصاص شروع کی، اس حوالے سے ایک ٹیمپو جو ہے حکومت کے خلاف وہ بظاہر کافی تیز ہوتا نظر آ رہا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ موجودہ حکومت جب سے اقتدار میں آئی ہے، 11 مئی 2013 کو الیکشن ہوئے، تو اس کے ریزلٹ میں نوازشی صاحب کی جو حکومت اقتدار میں آئی، تو میرے خیال اس کے کوئی ایک مہینے بعد ہی اپوزیشن کی جانب سے ٹف ٹائم ملنا شروع ہو گیا تھا حکومت کو۔ تو یہ حکومت تو یعنی کہ اب اس کے 3 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، تو اس پورے عرصے کا اگر آپ انالائز کریں تو سوائے یعنی کہ حکومت کو مزاحمت کے اور کوئی راستہ نظر نہیں آیا اپوزیشن کی طرف سے۔ ڈے ٹو ڈے جس طرح تحریک چلی، یعنی کہ پچھلی تو کنٹینیوس تھی تحریک، جو دھرنا تحریک تھی اور لانگ مارچ جو تھا 126 دن تک چلا پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر، اور جو اس کے جو نیگیٹو افیکٹ ہوئے ہماری معیشت پہ اور بیرونی تعلقات کے حوالے سے، تو وہ اس کو اگر پیش نظر رکھے تو وہ کوئی کنسٹرکٹیو ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ جو تحریک اسے یعنی کہ کوئی تعمیری مقصد اس کا کوئی یعنی کہ کوئی تعمیری رزلٹ نکلا اس کا، مقصد ہم پسے پش ڈال دیتے ہیں، مقصد تو ظاہر ہے ابھی تک اچیو کرنا ہے انہوں نے۔ تو اس وقت اب یہ جو تحریک انہوں نے شروع کی ہے، اس میں
میری یہ ذاتی رائے ہے کہ جس انداز میں انہوں نے تحریک شروع کی ہے توڑ توڑ کر قسطوں قسطوں میں, یعنی ایک دن آپ تحرکاتی صاحب نے بھی ایسا کیا, ایک دن انہوں نے اکٹھ کیا اور شام کو انہوں نے ڈسپرس ہو گئے وہ, اور پھر اعلان کیا کہ پتہ نہیں 15 اگست کو یا 14 اگست کو انہوں نے دوبارہ کرنا ہے. تو اسی طرح آپ عمران خان صاحب نے یہ جو وہاں پشاور سے ایک مارچ شروع کیا ٹکڑوں میں, تحریک وہی نا ٹکڑوں میں, تو یہ جب ٹکڑوں میں تحریک بٹ جاتی ہے نا تو اس کا پھر ٹیمپو جو ہے وہ قائم نہیں رہ پاتا. جس طرح جو ٹیمپو پچھلی تحریک میں آپ کو نظر آیا تھا وہ کنٹینیوس تھی, کسی ایک سیکنڈ کا وقفہ نہیں ہوا تھا اس تحریک میں. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں اب کیا ان کی اسٹریٹجی ہے, کتنا ٹف ٹائم کس انداز میں دینا چاہتے ہیں یہ حکومت کو, لیکن میرا خیال ہے کہ اگر اس پیٹرن پہ یہ اس تحریک کو چلائیں گے تو پھر تو حکومت کے لیے آسانی ہی آسانی, پھر انہیں کوئی خطرہ نہیں, کوئی ٹیمپو بن نہیں پائے گا. لیکن اصل بات یہ ہے کہ ایشوز کیا ہے, کن ایشوز کی بیس پہ حکومت کے خلاف اپوزیشن جو ہے یہ سڑکوں پر آنے پر مجبور ہوئی, یہ اصل چیز دیکھنے والی ہے. اس میں اگر آپ عوام کے جذبات کا بھی تھوڑا سا انالائز کر لیں تو پھر جسٹیفائیڈ ہے یہ تحریک. جو یعنی کہ اس وقت عوام کو جو مسائل اور مشکلات درپیش ہیں, خاص طور پہ ان کے اقتصادی حالات کے حوالے سے, روٹی روزگار کے معاملے میں جس طرح کٹھنائیاں موجودہ دور حکومت میں عوام کے سامنے آئی ہیں, شاید پہلے ہم پیپلز پارٹی کو بھی کریٹیسائز کرتے رہے ان کے دور کو بھی, تو اس دور میں بھی ظاہر ہے جو حکومتی معاملات تھے, جو گورننس تھی, وہ کوئی اتنی عوام کے لیے دلخوش کن نہیں تھی, نہ ہی ملک کے قومی مفادات کے حوالے سے. تو اگر ہم جائزہ لیں پیپلز پارٹی کے دور کا اور موجودہ حکمران جماعت جو مسلم لیگ نون ہے اس کے دور کا, تو ان میں کوئی فرق نظر نہیں آتا. لیکن آصف صاحب, اب جو اپوزیشن کی تحریک ہے, آپ نے بھی بتایا کہ جس طرح سے آپ کو شاید کچھ تحفظات بھی ہیں جس طرح سے ٹکڑوں میں تحریک چل رہی ہے, لیکن آصف صاحب جس طرح سے اپوزیشن ایک جوائنٹ اپوزیشن بن گئی تھی اور اس جوائنٹ میں بھی کچھ اپوزیشن جماعتیں ایسی تھیں جن کا کردار کچھ شک و شبہات سے بھرپور تھا, اب پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کر لی جائے, لیکن ابھی تک پاکستان پیپلز پارٹی بڑی واضح طور پر اپوزیشن کرتی نظر آ رہی ہے, لیکن اگر دیگر جماعتیں, عوامی نیشنل پارٹی کی بات کر لی جائے, متحدہ قومی موومنٹ کی بات کر لی جائے, تو یہ تو جب ٹی او آرز کے حوالے سے جو جوائنٹ اپوزیشن بنی تھی اس میں بھی کچھ اختلافات ان کے تھے, لیکن جماعت اسلامی, سر آپ بڑی اس پہ نظر رکھتے ہیں, اس کی سیاست پہ بڑی نظر رکھتے ہیں, جماعت اسلامی کا کردار کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. جماعت اسلامی کبھی ٹرین مارچ امیر جماعت اسلامی کرتے ہیں, لیکن دوسری جانب اسی حکمران جماعت کے ساتھ کشمیر میں اکٹھ کر لیتے ہیں. سر جماعت اسلامی کا کردار کیا؟ دیکھیے, اس میں ہر جماعت کی اپنی اسٹریٹجی ہوتی ہے. اگر کسی یعنی کہ کسی الائنس میں حکومتی اتحاد ہو یا اپوزیشن اتحاد ہو, کوئی پارٹی پارٹ پلے کرتی ہے تو اس کی اپنی اسٹریٹجی اس میں ہوتی ہے. یہ پہلی بار نہیں ہے, یہ آپ پچھلے ادوار کا آپ جائزہ لے لیں, یعنی جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کا اتحاد بھی ہوا. پچھلے جو لوکل باڈی الیکشن ہوئے تھے نا 2002 اس کے بعد 2002 کے لوکل باڈی الیکشن 2008 میں بھی ہوئے تھے, لیکن یہ دو فیزز تھے نا, چار سال کی ٹینور ہوتی نا ان کی, تو 2002 کے بعد 2006 میں شاید ہوئے تھے. تو ان دونوں انتخابات میں انہوں نے ایک ڈیموکریٹک الائنس بنایا تھا پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی نے مل کے. تو اس میں میں نے ظاہر ایک, اگر ہم اصول کی سیاست کرتے ہیں تو میں نے کریٹیسائز بھی کیا کافی, ایک بار ایک ٹاک شو میں میں اور میاں مقصود صاحب تھے, تو کافی میں نے ان کو اس حوالے سے بھی ان سے استفسار کیا تھا کہ یہ کیا پالیسی ہے جماعت اسلامی کی. اگر آپ قدروں کی بات کرتے ہیں, سیاسی اقدار کی بات کرتے ہیں, اصلاح کی بات کرتے ہیں, تو جن کے خلاف آپ اصلاح کے حوالے سے سڑکوں پر آتے ہیں, پھر کیا ایسی مفاہمت ہوتی ہے کہ پھر آپ ان کے ساتھ الائنس کرنے پر بھی مجبور ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک ہے ہماری سیاست میں, یہ آپ کہہ لیں ایک خامی کہہ لیں آپ, یا مفاد پرستی آپ کہہ لیں. تو اس میں کوئی بھی جماعت جو ہے نا وہ اس مفاد پرستی والی سیاست سے باہر نہیں. چلے آج سب جماعت اسلامی کے علاوہ میں نے دیگر دو جماعتوں, عوامی نیشنل پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ کے کردار کے حوالے سے بات کی, لیکن ان کے کردار سے پہلے پیپلز پارٹی جو کہ بڑی واضح اپوزیشن کرتی فی الحال نظر آ رہی ہے,
लेकिन कुछ ये भी मामलात हैं कि दुबई में शायद कुछ मुलाकातें हुई, डार साहब भी थे तो वहाँ पे कुछ मामलात हुए, लेकिन उसके बाद लगता यह है कि पीपल्स पार्टी के एक दो तीन रहनुमा, उनमें एतजाज साहब को देख लें, कमर जमान कायरा साहब को देख लें, इनकी सियासत कुछ अलग नजर आती है, आला क़यादत की सियासत कुछ अलग नजर आती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, तो एतजाज साहब क्या अलग लाइन पे चल रहे हैं और पॉलिसी या पार्टी लाइन कुछ और है? आज देखिए उसामा, अपोजिशन की सियासत इस वक्त दो इश्यूज पर है, बटी हुई है। एक तो पनामा लीक्स वाला इशू है, दूसरा इंतखाबी धांधलियों वाला इशू है। अब ये गोमगो का शिकार है कि किसको इशू बना के ये जो है अपोजिशन की सियासत को आगे बढ़ाया जाए। तो इसमें जो पनामा लीक्स का इशू है वो तो तकरीबन तकरीबन ख़त्म हो चुका हुआ है। उस पर तो अगर कोई सियासत चल रही है तो एक दूसरे को तहफ़ देने वाली सियासत है, उसका कोई आउटकम निकालने की। लेकिन सर पीटीआई की तो सियासत का महवर ही अब पनामा लीक्स नहीं, नहीं, अब तो महवर इनका ये जो साद रफीक वाले इलेक्शन का नहीं, नहीं, ये जो तहरीक, ये जो एहतसाब तहरीक हुई, खान साहब कल बार बार उन्होंने पनामा का नाम लिया, कल भी करते हैं, लेकिन अब बेस इसको यही कह रहे हैं कि हमें जो है ना इंतखाबी धांधलियों के जरिए शिकस्त दी गई है, ठीक है ना। अब ये दो इश्यूज को आप साथ लेकर चलेंगे तो फिर वो कंसंट्रेशन वाली जो बात है ना वो नहीं बन पाएगी। पनामा लीक्स का जहाँ तक इशू है उसमें हर जमात अब देख ली, उसमें रगड़े में आई हर जमात, हर पार्टी की क्यादत जो है किसी के हाथ भी साफ नहीं है उसमें। इवन इमरान खान की अपनी पार्टी, इनके साथ आठ लोग मौजूद है, पीपल्स पार्टी की तो अक्सरियत है, तो इनकी मुस्लिम लीग खानदान के अपने और किया उसे। तो हाँ जाहिर है, जाहिर इसमें तो ये जो इशू है जहाँ से ये शुरू हुआ था, ये इशू पनामा लीक्स और ऑफशोर कंपनियों वाला, वहाँ ये सारे मामला सेटल हो चुके हुए, दूसरे ममालक की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ अब इस इशू पर जो है सियासत, अगर सिर्फ उस इशू पर सियासत ये करेंगे तो उसका टेम्पो नहीं यानी कि कायम हो पाएगा, क्योंकि जाहिर है हर जमात ने अपनी सेफ साइड के लिए स्टेप लेने। अब टीओआर का जो इशू है इस पर तो महज सियासत हो रही है, इस पर कोई आप ये हम नहीं कह सकते कि ये कोई नतीजा निकालने के लिए, ये वाकई सेंसियरिटी के साथ अगर टीओआर ये कहते हैं कि टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो है वो ऐसे हों कि जो कसूरवार है उसके गले में फंदा पड़े, तो इसमें अगर तो ये इतना इखलास हो तो मेरा ख्याल है ये तहरीक चलती रहनी चाहिए थी। आसिफ साहब, तहरीक तो अपोजिशन की जानिब से अभी भी चलाई जा रही है, लेकिन इस पर एक ब्रेक के बाद बात करते हैं कि आखिर अपोजिशन को मजबूर कौन सी चीजें करती हैं, ऐसे कौन से मुहर्रिकात हैं, बिल्कुल, और उसके बाद फिर ये कहा जाता है कि मुल्क की तरक्की पसंद नहीं है कुछ लोगों को, शहबाज शरीफ साहब भी ऐसे बयान देते हैं और हुकूमती वजरा भी बशमूल प्राइम मिनिस्टर वो भी ये कहते हैं कि कुछ लोगों को पाकिस्तान की तरक्की रास नहीं है, आखिर ऐसी वजूहत क्या बनती है कि उन्हें सड़कों पर आना पड़ता है। नजर एक ब्रेक लेते हैं आसिफ साहब से, इस ब्रेक के बाद इस पर तफसीली बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, बात कर रहे हैं हम अपोजिशन की तहरीक के हवाले से और अपोजिशन के स्टैंड के हवाले से। आसिफ साहब, सवाल यह है आपसे कि प्राइम मिनिस्टर की जानिब से, हुकूमती वज़रा की जानिब से और बिलखसूस चीफ मिनिस्टर पंजाब की जानिब से ये कहा जाता है कि कुछ लोग शर पसंद है, तरक्की पसंद नहीं है, तरक्की उन्हें अच्छी नहीं लगती है और सड़कों पर निकल आते हैं। आज का भी शहबाज शरीफ साहब का बयान है कि शिकस्त खोर्दा अनासर फिर कंटेनर सियासत से तेज रफ्तार तरक्की रोकने के दर पे हैं, तो आखिर क्या वजूहत हैं कि वो सड़कों पर आ जाते हैं और इन्हें लगता है कि तरक्की रोकना चाह रहे हैं? टाइम तो काफी था गवर्नमेंट के पास टीओआर के लिए, वो कमेटियों में भी आते रहे अपोजिशन वाले, लेकिन बात जब नहीं मानी जाएगी तो आज सब आखिरी हल फिर अपोजिशन के पास क्या रहता है? हाँ, ये आप सही कह रहे हैं सामा, बात ये है कि अगर सेंसियरिटी होती ना हुकूमत और अपोजिशन दोनों की तरफ से कि इस इशू को सेटल करना है, ये खासतौर पर ये पनामा लीक्स वाला, तो इस पर अब तक सियासत ना चल रही होती, कोई ना कोई आउटकम इसका सामने आ चुका होता। लेकिन जिसका पहले मैंने डिस्कस हम कर रहे हैं कि नीयत किसी की भी इसको यानी कि मंत की अंजाम तक पहुंचाने की नहीं है, क्योंकि हर एक के इसमें मामला जो है हर एक के हाथ रंगे हुए हैं। तो बात यह है कि यानी अपोजिशन को मौका क्यों मिलता है, जो हम डिस्कस कर रहे हैं ना कि कौन से इश्यूज ऐसे सामने आते हैं कि अपोजिशन को एडवांटेज मिलता है, माइलेज हासिल होती है
اور عوام کی ہمدردیاں اس کے لیے سامنے آ جاتی ہیں اور حکومت مخالف تحریک کی ایک فضا بن جاتی ہے۔ تو یہ اصل سوچنے والی بات ہے کہ حکمرانوں نے اب تک کیا گڈز ڈیلیور کی ہے۔ تین سال سے زیادہ اقتدار میں جو توقعات عوام نے وابستہ کر کے مسلم لیگ نون کی، اور جس طرح انہوں نے بھی بلند باغ نعرے لگائے انتخابی مہم کے دوران، وعدے کیے، خاص طور پہ توانائی کے بحران کے حوالے سے، پھر بے روزگاری کے حوالے سے، پھر جو مہنگائی لا انتہا آسمانوں تک پہنچی نظر آتی ہے، تو اس کو ریلیف دینے کے حوالے سے اگر ہم ساری ان کو کا تھوڑا سا انالائز کریں تو سوائے عوام کے لیے مایوسی کے اس تین سال سے زیادہ اقتدار میں اور کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ تو جب ایسی فضا بن جائے، اور اب تو ایون جو حکمران پارٹی ہے، مجھے موقع ملتا رہتا ہے ان کے جو رولنگ پارٹی ہے، ان کے جو الیکٹڈ لوگ ہیں، ان سے کچھ نشستیں ہماری چلتی رہتی ہیں، تو خود ان کی اپنی پارٹی کے اندر بھی اضطراب ہے۔ ارکان اسمبلی جو ان کے ہیں وہ مطمئن نہیں ہے۔ حالیہ دنوں میں جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا، اسد الرحمان صاحب والا واقعہ اسی تناظر میں ہے نا۔ تو اب ابھی دیکھیں نا، یہ لوکل باڈیز الیکشن اب ہوئے بھی دو سال ہو چکے ہیں، پہلے تو لنگر آن کرتے رہے، یعنی کہ ڈیلینگ ٹیکٹکس کے نہ ہو، اس کے بعد جب یعنی کہ انتخابات ہو گئے تو اس کو آپریشنل ابھی تک یہ نہیں کر پائے۔ تو اب دیکھیں نا، اس میں یعنی کہ ایک جو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ جو جمہوریت کی بنیاد ہے وہ بلدیاتی ادارے ہیں۔ اچھا، مجھے وہ پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ مسلم لیگ نواز کی یاد آ گئی، اس میں پرائم منسٹر نے ایک بات کہی تھی، مشرف صاحب کے ساتھیوں کو بھی کٹہرے میں لانا چاہیے، مشرف صاحب کے ساتھیوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ تو پھر کل جو پشاور میں جس بندے نے اتنا بڑا جلسہ کنڈکٹ کر دیا تھا، اور پرائم منسٹر نے ٹیلی فون بھی کیا، امیر مقام کو مبارک دی کہ آپ نے بڑا جلسہ منعقد کیا اور میں پختونخوا بھی آنا چاہتا ہوں، تو سر امیر مقام صاحب بھی میرا خیال ہے کہ مشرف کے ساتھیوں میں سے تھے، اور چلے یقیناً امیر مقام اور امیر مقام صاحب کے علاوہ دانیال عزیز حامد جو ہے، بالکل یہ اس وقت بھی مشرف کی کابینہ میں شامل تھے، اور جتنے یہ بڑے نام ہیں، دانیال عزیز، طلال چوہدری، بالکل یہی بات ہے نا۔ تو آپ کیا اصولوں کی سیاست، پھر عوام کیا اس سے نتیجہ اخذ کریں گے؟ یہ تو ساری مفادات ہی سر۔ پرائم منسٹر کا بیان جو تھا، مشرف کے ساتھیوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے، انہیں بھی کٹہرے میں لائیں، تو پھر پرائم منسٹر صاحب کیوں؟ بات یہ ہے کہ بہت دور تک بات نکل جاتی ہے، ہماری سیاست میں اس وقت تو پھر سر بیانات سوچ سمجھ کے کر لیں، جتنی شخصیات موجود ہیں ہماری سیاست میں اس وقت، بڑے بڑے قائدین سے لے کر ان سے نیچے کے درجے تک، یہ ساری جنرلی امریتوں کی پیداوار ہے۔ اب بات ہم کرنا شروع کریں گے، پھر مشرف کے ساتھیوں کی یہ بات کریں گے، تو پھر دوسرے جو ہے وہ ضیاء الحق کے ساتھیوں کی بات کریں گے۔ سر میں سیاست میں رہ کے مشرف کے ساتھیوں کی بات کرتے ہوئے بھی خود ہی اپنے ساتھیوں کو پسار رہے ہیں، وہی بات ہے نا۔ تو وہ پنجابی کا ایک محاورہ ہے کہ اپنے پیٹ سے کپڑا اٹھاؤ گے تو آپ کا پیٹ اپنا ہی ننگا ہوگا۔ تو اس میں کس کا کردار، آپ ہم کہیں کہ کس کا کردار جو ہے وہ قابل تعریف ہے، قابل ستائش ہے، اور عوام کی توقعات پر پورا اترنے والا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ ساری سیاست ہے، منافقتوں والی سیاست جو ہے، تو اس میں ظاہر ہے وہی ہم کہتے ہیں کہ وہ ایک مکروہ قسم کی ٹرم ہے کہ لیسر ایول کو ہم آگے لے آئے چلے، لیکن میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو برائی ہے وہ چاہے ایک پائی کی برائی ہے چاہے کروڑوں کی برائی ہے، تو برائی نہ ہو۔ آصف آپ نے بڑی خوبصورت بات کی، ہماری بدقسمتی ہے، ہمارے پاس یہ آپشن، ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں رہتا کہ سب سے بہترین کون ہے، ہمارے پاس آپشن نہیں رہتا کہ یار کم کرپٹ کون ہے ہم اسے چوز کریں۔ یہی بات ہے نا کہ اب عوام کے نمائندے، اب یہ جو فورم بیٹھے ہوئے، موجودہ فورم، اس سے پچھلا فورم جو ہے یعنی کہ پچھلی اسمبلی جو تھی، اس کے وزیر خزانہ نے کیٹیگوریکلی اسٹیٹمنٹ دی تھی قومی اسمبلی کے فورم پر کہ اس ایوان میں، وہ کوئی اس وقت شاید 1200 کے قریب، یعنی کہ پورے قومی صوبائی اسمبلیاں سینٹ ملا کے کوئی 1200 کے قریب بنتے ہیں، تو ان کا بیان تھا کہ ان 1200 میں سے کوئی 900 ممبر جو ہیں، ایک دھیلا بھی قومی خزانے میں جمع نہیں کراتے ٹیکس کی شکل میں، باقی جو کراتے ہیں وہ بھی ٹیکس چوری کے جتنے بھی حربے ہیں وہ اختیار کرتے ہیں۔ تو کیا ہم یہ جو منتخب فورم ہے، یہاں کوئی عوام کے حقیقی نمائندے تو نہیں بیٹھے ہوئے نا منتخب ہو کر؟ یہ بھی ایک یعنی آپ سمجھ لیں اس ستم ظریفی ہے جو سسٹم یعنی کہ انتخابی نظام جو مسلط ہوا ہم پہ،
اس میں عام آدمی کے لیے تو تصور بھی نہیں ہے کہ وہ الیکٹ ہو کر اسمبلی کے فرم، وہ تو کینڈیڈیٹ بننے کا بھی تصور نہیں کر سکتا، الیکشن لڑنا تو کجا ہے۔ چلیں صاحب، آپ واپس احتساب تحریک کی طرف آتے ہیں، لگتا یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی آگے کچھ ایسا کارواں یا ایسی کوئی تحریک شروع کرنے جا رہی ہے، لیکن ابھی تک اناؤنس نہیں کیا گیا ان کی جانب سے۔ بلاول بھٹو صاحب، آصف زرداری صاحب، چیئرمین، جوائنٹ چیئرمین، سر ان دونوں کا کردار کیا ہے؟ اور پاکستان پیپلز پارٹی کا کردار تو ایک دو لوگوں کے علاوہ ویسے شکوک و شبہات سے بھرپور ہے حکومت مخالف تحریک کے حوالے سے، لیکن بلاول بھٹو کے حوالے سے ایک امید ہے کچھ لوگوں میں، آپ بھی ان لوگوں میں سے جو بلاول سے امید رکھتے ہیں؟ ہاں، میں بھی ان لوگوں میں تھا۔ اچھا، لیکن بات یہ ہے کہ جو بیٹا ہے، ایک کوشش کی گئی تھی کہ ایک جو ترا امتیاز تھا پیپلز پارٹی کی سیاست کا، بھٹوئزم والا، اس کو تھوڑا سا بحال کر کے عوام میں جو ایک تاثر پیدا ہو گیا ہے اس پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہ یہ وہ پارٹی نہیں رہی جو بھٹو نے قائم کی تھی، ایک جو ان کی بھٹو کی فلاسفی تھی، تو اس کو تھوڑا سا اگر ہم انالائز کریں اس دور کا اور موجودہ دور کا، تو اس میں بڑا نمایاں فرق پھر اس پارٹی کے اندر نظر آتا ہے۔ تو یہ کہا یہی جاتا تھا کہ اب یہ بھٹو کی نہیں، زرداری کی پارٹی ہے۔ تو اس وجہ سے ہی پچھلے انتخابات میں بھی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا، اور اس کے بعد بھی آپ دیکھیے بھلے بلاول جو ہے وہ باہر آئے، عوام میں گھل مل جانے کی بھی کوشش کی انہوں نے، لیکن ضمنی انتخابات دیکھ لیں اب تک جیتے ہوئے، اور لوکل باڈیز کے الیکشن آپ دیکھ لیں، اور اس کے بعد آزاد کشمیر کا الیکشن آپ دیکھ لیں، ان سب کا آپ اگر تجزیہ کریں تھوڑا سا دیانتداری کے ساتھ، تو پیپلز پارٹی کی سیاست تو دفن ہوئی نظر آتی ہے اس سارے فیز میں۔ صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیں، اگر میں جسارت کروں تو جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی وفاق میں، تب اسی طرح سے شاید اس سے بھی زیادہ سیٹس پاکستان پیپلز پارٹی نے آزاد کشمیر میں حاصل کی تھیں، اور اسی طرح حکومت بنائی تھی پاکستان پیپلز پارٹی نے گلگت بلتستان میں، تو اگر وفاقی حکومت جس طرح سے اثر انداز ہوتی ہے، اور یہ ایک حقیقت ہے کہ ان آزاد کشمیر ہو، گلگت بلتستان ہو، یا لوکل بورڈز یا کینٹونمنٹ کے الیکشن، تو وفاق میں جس کی حکومت ہے اس کا ایک ایج رہتا ہے ہمیشہ سے، لیکن اگر اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا پھر آپ اس کو کہیں گے کہ پیپلز پارٹی کی سیاست دفن ہو چکی؟ ہاں بالکل، بالکل میں کہوں گا۔ پیپلز پارٹی کی اپنے دور اقتدار میں یہ سارا معاملہ ہوا تھا نا، اس وقت تو اقتدار میں تھی، جب الیکشن ہوئے 2013 کے تو پیپلز پارٹی ہی اقتدار میں تھی، اس کے بعد کیئر ٹیکر، ظاہر انتخابات تو کیئر ٹیکر نے کرائے، لیکن پالیسیاں تو ساری پیپلز پارٹی کے دور کی تھی نا، تو اس میں اگر پیپلز پارٹی کو ناکامی ہزیمت اٹھانا پڑی تھی، اور وسیع پیمانے پر، ایک قسم کی آپ سمجھے کہ وہ ایک ٹرم ہوتی کہ سیاست کا جنازہ نکل گیا، تو پریکٹیکلی وہی فضا بن گئی تھی پیپلز پارٹی کے لیے، اور وہ فضا آج کے دن تک برقرار ہے۔ اب آپ دیکھیے اگر آزاد کشمیر کے الیکشن کا آپ تجزیہ کریں، تو پھر وہاں حکومت تو پیپلز پارٹی کی ہی تھی، اسی پارٹی نے انتخابات کرائے، ٹھیک ہے نا، تو اس کا بھی کوئی عمل دخل ہونا چاہیے تھا۔ کتنا میٹر کرتا ہے وفاق؟ اب دیکھیے میٹر کرنے کا جہاں تک معاملہ ہے کشمیر کے حوالے سے خاص طور پہ، وہ ریلیٹ کرتی ہے وفاقی حکومت کی پالیسیوں کے ساتھ، ٹھیک ہے نا، ایک چونکہ ہمارا ایک ایشو ہے کشمیر کے حوالے سے، تو اس میں اس حد تک آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں کے جو عوام ہیں، وہاں کے جو نمائندے ہیں، وہ پھر یہ سوچتے ہیں کہ وفاق کے ساتھ اگر ہمارے اچھے تعلقات ہوں گے، تعلقات کار، تو پھر گورننس بہتر رہے۔ تو آصف صاحب پھر جب یہ بات کی جاتی ہے کہ وفاق میں جس کی حکومت ہے، الٹیمیٹلی ان آزاد کشمیر میں یا گلگت بلتستان میں بھی اسی کی حکومت بنتی ہے، تو جو ایک یہ رائے ہے کہ آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور پاکستان، یہ تمام الیکشن اکٹھے کیے جائیں، تو پھر میرا خیال ہے کہ اس چیز کا بھی، اس بات کو بھی دفن کیا جا سکتا ہے۔ بالکل بالکل، یہ اچھی تجویز ہے اگر یہ قابل عمل ہو۔ ویسے تو اب دیکھیے اسامہ، یہ بھی ایک گلگت بلتستان والا جو معاملہ ہے، یہ بھی ایک بہت ایک سراسر آئین کے خلاف یہ کام ہوا تھا، اس کو ایک صوبہ بنانے والا۔ پہلی بات تو یہ کہ کوئی الگ سے صوبہ بن نہیں سکتا جب تک آئین کا تقاضا پورا نہ کیا جائے، آئین کے باقاعدہ کیٹیگری کے بھی موجود ہے یہ۔ یہاں جب ایک پیپلز پارٹی کے دور میں تحریک جب شروع ہوئی تھی یہ جنوبی پنجاب والے ایشو پر، تو اور جس میں پھر ایم کیو ایم نے بھی ساتھ دیا تھا، تو اس میں پھر آئین کی جو وہ آئین کی اس شک کا نہیں میرے ذہن میں آ رہا،
लेकिन वो कैटेगरिकली जो है ना उसमें वो है कि जहाँ नया सूबा बनाना मकसूद है वहाँ की जो असम्बली है सूबाई असम्बली वो 3/4 अक्सरियत के साथ करारदाद पास करेगी, ठीक है ना, वो करारदाद पास होगी और फिर आएगी कौमी असम्बली में आएगी। ऐसे नहीं होता, वहाँ से पास होगी फिर कौमी असम्बली पार्लियामेंट में आएगी, वहां से पास होगी तो फिर सूबा बन पाएगा। फिर सेनेट अब इन्होंने ये जो किया गिलगित बल्तिस्तान वाला ये मामला तो रहा एक तरफ, ठीक है ना, ये तकाजा पूरा नहीं हुआ। उसके बाद हम क्लेम करते हैं, हमारा ये दावा है जिसकी बुनियाद पे हम ये कश्मीर इशू को लेकर चल रहे हैं, वो ये है कि ये जो है कश्मीर मुतनाज़ इलाका है। अब गिलगित बल्तिस्तान जो है ये कश्मीर में शामिल है, ठीक है ना, ये सुप्रीम कोर्ट की बाकायदा जजमेंट मौजूद है। तो आप उसको यानी कश्मीर के एक हिस्से को आप अपना सूबा बना रहे हैं तो फिर आप और इंडिया में क्या फर्क, हम किस बुनियाद पे इंडिया के साथ ये बात करते हैं कि आप मजाज नहीं है उसको मकबूजा कश्मीर को सूबे का दर्जा देना। मुझे तो यहाँ पर भी तहफ्फुज़ात हैं, आजाद कश्मीर हमारा हिस्सा है और हम तो ये भी कहते हैं कि मकबूजा कश्मीर जिस पे भारत ने कब्जा किया वो भी हमारा हिस्सा है। लेकिन आसिफ साहब मुझे इस पे तहफ्फुज़ात हैं कि आजाद कश्मीर में वजीर आजम क्यों कहा जाता है उन्हें, वजीर आजम तो एक मुल्क का एक वजीर आजम है, आजाद कश्मीर के वजीर आजम क्यों कहलाते हैं? इसमें देखिए इसमें बात यह है कि जब हम ये कहते हैं ना कि ये स्टेट मुतनाज़ स्टेट है, ठीक है ना, अगर हम वहाँ उसी तरह जैसा इंडिया ने किया है आइन आइन में तरमीम करके उसने अपना उसको मकबूजा कश्मीर को अपनी रियासत का दर्जा दे दिया और वहाँ चीफ मिनिस्टर होते हैं एक जिस तरह सूबे की हुकूमत होती है, हमने यही तो एक इम्तियाज़ है ना कि हमने कश्मीर को अब तक मुतनाज़ करार दिया हुआ है और उसी बेस पे हम समझते हैं कि ये कश्मीर जो है ये इसकी अपनी हुकूमत है, अपना वज़ीर आज़म है, अपनी गवर्नेंस इसकी, ठीक है ना। लेकिन जब ये मामला हुआ गिलगित बल्तिस्तान वाला, वहाँ आपने यानी कि एक सूबे का दर्जा देकर वहाँ चीफ मिनिस्टर बना लिया, गवर्नर बना लिया। मेरा सवाल है सब यही है, शायद मैं कन्वे नहीं कर पा रहा ठीक तरह से, अगर गिलगित बल्तिस्तान को हम वहाँ के जो सबसे बड़ा ओहदा है उन्हें वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान कहते हैं लेकिन आज़ाद कश्मीर वालों को हम वजीर आजम आज़ाद कश्मीर क्यों कहते हैं, मुझे ये समझ नहीं आता। नहीं ये समझ ये बात क्लियर, उसको होना नहीं चाहिए था, गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाना नहीं चाहिए था, ये बात में कर एक तो आइन की खिलाफ वर्जी की गई, दूसरे हमारा जो एक मौकफ है कश्मीर पर उससे एक किस्म की डेविएशन है ये उसका अलग सूबा बनाना। तो ये जो पूरा एक कश्मीर का जो इलाका है हमने यानी कि एक हमारा एक स्टैंड है कि ये मुतनाज़ इशू जब तक आप कश्मीरियों को यूएन करारदादों की रोशनी में इस तस्वाब का हक नहीं देते वो कश्मीरियों ने फैसला करना है और कश्मीरियों ने ऑलरेडी फैसला किया हुआ है, वो पार्टीशन से भी पहले उनका इज्तिमा हुआ था, चौरी गुलाम अब्बास उस वक्त उनके लीडर होते थे, उस इज्तिमा में उन्होंने फैसला कर लिया था कि हमने पाकिस्तान के साथ इलहाक करना है। आसिफ साहब ये बड़े अहम मामला है, इन पर तफसीलन बात होना चाहिए लेकिन वक्त फिसल जाता है हाथ से, तो दीगर खबरों की तरफ अब आते हैं। जो हालिया बारिशों के बाद नुकसान आते हैं आसिफ साहब, कराची की बात की जाए तो वज़ीर आला तो तब्दील हो गए और नए वज़ीर आला माजी के वज़ीर आला की नस्बत कुछ मुतहर्रिक भी हैं, चीज़ें जो मानने वाली हैं उन्हें बिल्कुल हम मानते हैं लेकिन कारकर्दगी आसिफ साहब मैटर करती है, हिलना जुलना इतना मैटर नहीं करता है। आसिफ साहब ये जो अब हालिया बारिशों के बाद महकमा मौसमियात चीखता रहा, मीडिया रोज़ बरोज़ चीखता रहा, अखबार भरे पड़े हैं कि इस बार बारिशें ज़्यादा होंगी, कुछ बंदोबस्त कर लिए जाएँ, लेकिन आसिफ साहब आप मुतमइन हैं जो बंदोबस्त किए गए इस बार? बंदोबस्त तो हुआ ही नहीं, आप सिंध की बात करें पंजाब की भी यही सूरत हाल है। नहीं सर बंदोबस्त हो गए, नए बूट मंगवा लिए शहबाज शरीफ साहब ने। हाँ वो तो ज़ाहिर है, वो तो एक अच्छे फोटोशूट अच्छे हो जाते हैं उससे। तो आप बात अभी बात हो रही है सिंध में तबाहकारियों की, अभी हैदराबाद की भी चल रही थी कि वहाँ भी घरों में पानी घुसा हुआ है और लोग मैसूर होकर रह गए अपने घरों में। तो यही असल गवर्नेंस का इम्तिहान ही यही होता है कि हमने मीट विद कैसे करना है। ये एक हमारा जो खिता है इसमें यहाँ ज़ाहिर कुदरती आफात की शक्ल में जलजले भी आते हैं, यहाँ सैलाब भी आते हैं और सैलाब का जो मामला है इसके कई यानी कि इसके मुहर्रकात हैं और उसमें भी हमारी अपनी कोताहियों का अमल दखल है। मसलन जो था सिंध तास मुआहदा उस पर अगरचे हम कहते हैं कि वो भी हमारे खिलाफ बन गया था लेकिन उसकी रूह पर भी अगर अमल कर लिया गया होता तो आज पाकिस्तान में कम से कम कुछ 4-5 बड़े डैम मौजूद होते। अगर यहाँ डैम बन गए होते तो उनके पॉन्ड्स में जो पानी जमा होता है उससे एक प्रेशर जो है वो एक सैलाबी रेला जो आता है ना वो प्रेशर रिलीज हो जाता है, कम हो जाता है प्रेशर,
تو اس طرح پھر جو زیادہ تباہ کاریاں ہوتی ہیں بڑے ریلے کی وجہ سے اس کی نوبت نہیں آتی. تو اب انڈیا کے ہاتھ تو یہ ہتھیار آیا ہوا ہے, وہ دیکھتا ہے کہ پانی اس نے تو یعنی کہ اپنے محفوظ کیا ہوا ہے, اتنے ڈیم بنا لیے 150-200 کے قریب, تو اس کو تو کوئی اتنا نقصان نہیں ہوتا. پھر جو فالتو پناہ پانی ہوتا ہے وہ ہماری طرف چھوڑ دیتا ہے, پانی کی ضرورت ہوگی تو پانی روک لے گا, پانی وافر ہو جائے گا تو پانی چھوڑ دے گا. یعنی کہ ہماری ادھر بھی کوتاہیاں, اور اس کے بعد پھر جو ہم کر سکتے ہیں کوئی تھوڑی سی انتظامی مشینری کو ایکٹیو کر کے, اور جس طرح آپ نے کہا کہ یہ محکمہ موسمیات نے تو 2 مہینے پہلے اطلاع دے دی تھی کہ اس بار غیر معمولی بارشیں ہونی ہیں, تو اس کے باوجود اگر کوئی عملی سٹیپ نہیں لیا گیا تحفظ کے لیے, لوگوں کی جان اور مال کو بچانے کے لیے, تو یہ سوائے بیڈ گورننس کے ہم اس کو کیا کہہ سکتے ہیں. چاروں صوبوں میں ہم یمنا سندھ کو نہیں کریٹیسائز کر رہے, پنجاب کو نہیں, چاروں صوبوں میں یہی صورتحال ہے. چترال کی بات کر لیں, بلوچستان کی بات کر لیں, یہاں آپ دیکھیں نا کچھ بارشیں ہوئی ہیں یہ 2-3 ہفتے پہلے, اور جتنے نقصانات ہوئے یہاں بھی کیجوئلٹی ہوئی تھی نا. بالکل, یہ ایک المیہ ہے, قدرتی آفت اس کو روک نہیں سکتا انسان, یہ تو قدرت کی طرف سے. لیکن اس کے بعد کے جو اقدامات ہیں, خصوصاً اگر نکاسی آب کی بات کی جائے, سر نکاسی آب بڑے ڈیولپ ایریاز, جیسے چیف منسٹر پنجاب بڑا ان کا مشہور معروف فکرا کہ لاہور کو ہم نے پیرس بنا دینا ہے, سر اسے وہ گھس جاتا ہے اب بار بار کہتے ہوئے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب پیرس تو نہیں بنا سکے, وینس بہرحال ضرور بن جاتا ہے. کل تو ایک ہم بات سن رہے تھے, انہوں نے کہا کہ شہری نے کہا کہ چیف منسٹر صاحب نے وینس تو بنا دیا, بڑی مہربانی, اب کشتیاں بھی لا دیں ادھر تاکہ ہمیں آمد و رفت میں بھی آسانی رہ جائے, کیونکہ گاڑیاں تو بند ہو جاتی ہیں. صحیح بات, یہی ایک گورننس کے حوالے سے اگر ہم ڈسکس کریں تو یہ بہت حال پتلا ہے, وفاق کی سطح پر بھی اور صوبوں کی سطح پر بھی. کسی کو نہ ملک کے مفادات سے غرض ہے, نہ عوام کی بہتری اور ترقی سے کوئی. سر ابھی تک 26 لوگ جان بحق ہو چکے ہیں, یقیناً افسوسناک بات ہے, اور اتنے ہی کیجوئلٹی یہاں پنجاب میں بھی ہو چکی ہے, اور ابھی آگے مزید یعنی کہ سیلاب جو ہے اس کے آنے کے پیشین گوئی بھی ہو چکی ہے. اور سر آصف صاحب اس پہ اس کے علاوہ اور بھی بڑی باتیں ہیں صرف جس میں صوبوں کو نہیں دیکھا جانا چاہیے, اگر بجلی کے معاملات سے دیکھیں تو جو لٹکتے تاروں کے حوالے سے حالیہ دنوں میں بہت سی بحث ہے جس پر آپ سے چاہتا ہوں میں کہ ان پہ سب باتوں میں بات کروں. میں جس صاحب کو پہلے عرض کیا نا کہ ہماری کچھ ڈسکشن ہوتی ہے رولنگ پارٹی کے کچھ لوگوں کے ساتھ, تو جتنے وہ زچ ہیں نا اس وقت کہ نہ ان کے پاس یعنی کہ نہ وہ کسی کو کچھ چپڑاسی بھتی کرا سکتے ہیں, نہ کوئی ترقیاتی کام کروا سکتے ہیں, تو یہاں بیوروکریسی جو ہے نا اس کو مضبوط کیا ہے انہوں نے. بالکل, بیوروکریسی کے زور پر یہ حکومت کر رہے ہیں, تو اس میں ظاہر ہے اس میں کباتے ہی کباتے ہیں بیوروکریسی کو عوام کے مفادات سے کیا سروکار ہو سکتا ہے. اصل میں ایک اور معاملہ ہے, جتنے بھی ایشوز ہیں میں چاہتا ہوں کہ آپ سے ڈسکس تو کیے جائیں, چاہے تھوڑا تھوڑا ٹائم ملے, لیکن ایک اور برننگ ایشو جو ہے آج کل اور پورے ملک میں یہی بات کی جا رہی ہے, خصوصاً پنجاب کے حوالے سے بچوں کا اغوا جو کیا جا رہا ہے آصف صاحب, اور تقریباً آصف بھٹو صاحب نے بھی کل کہا کہ جی 6 مہینوں میں 900 بچے اغوا ہو چکے ہیں, اور ان میں یقیناً اس سے ہم اس کی نفی نہیں کر سکتے, کچھ بچے ایسے بھی ہیں جو گھروں سے ناراض ہو کے جاتے ہیں. بہرحال اگر بالکل یہ حکومت کی جانب سے کہا جائے کہ بچے اغوا ہو ہی نہیں رہے, تو حکومت بالکل غلط بیانی کر رہی ہے کہ بچے اغوا کیے ہی نہیں جا رہے. آصف صاحب اس پہ کیا حکومت توجہ دے رہی ہے آپ کے نزدیک؟ بہت بڑا معاملہ ہے, لگتے جگر کسی کا کچھ دن دور رہ لے تو انہیں پتا چلتا ہے کہ کیسے دن کٹتے ہیں, تو حکومت آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پر کچھ کر رہی ہے یا نہیں؟ ابھی تک تو اب دیکھیے المیہ ہے ہمارا, بچوں کے اغوا پہ جس بے حسی کا مظاہرہ پولیس کی طرف سے کیا گیا, اور پولیس کے سربراہ کی طرف سے پریس کانفرنس کر کے یہ کہا گیا کہ ہم اس کو اغوا تسلیم نہیں کرتے, یہ وہی جس صاحب نے پہلے کہا کہ گھروں سے ناراض ہو کے نکل جاتے ہیں بچے, تو یہ اغوا کے زمرے میں نہیں آتا. بات یہ ہے کہ جس بھی حالت میں کوئی بچہ گھر سے باہر نکلتا ہے اس کی ذمہ داری اسٹیٹ پر ہے, ٹھیک ہے نا, اسٹیٹ جو ہے وہ ہر شہری کی جان مال کے تحفظ کی ذمہ دار ہے. اگر ایسے حالات پیدا ہو چکے ہیں اس ملک میں ایک سادی ناہمواریوں کے حوالے سے کہ ان خاندان جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, وہ ایک سادی پریشر میں ہیں, اور جس کی وجہ سے خودکشیوں کی رفتار بڑھ رہی ہے, اور لالسنس جو ہے وہ بھی اسی وجہ سے زیادہ ہوتی ہے کہ جب تنگ آمد بجنگ آمد والی بات ہے, جب کھانے کو کچھ نہیں ملے گا, روزگار کسی کے پاس نہیں ہوگا, اعلیٰ تعلیم کی ڈگریاں ہاتھوں میں لیے پھر رہے ہوں گے اور دھکے کھا رہے ہوں گے روزگار کے لیے, مارے مارے پھر رہے ہوں گے, تو پھر کون سے راستے وہ اختیار کریں گے؟ اسی طرح یہ جو بچے گھروں سے باہر نکلتے ہیں, ان کا بھی زیادہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ کاز
وہاں کے اقتصادی ان گھروں کے اقتصادی تنگ دستیاں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ اپنے بچوں کی کفالت نہیں کر پاتے, تو یہ ساری ذمہ داری اسٹیٹ کی ذمہ داری. بالکل صحیح آصف صاحب, پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے, بڑے اور بھی اہم ایشوز تھے, چاہتا تھا میں کہ آپ سے ان پہ بات کی جائے, لیکن بہرحال وقت کا بھی تقاضا ہے کہ اس نے رکنا نہیں ہے, اس نے چلتا ہی رہنا ہے. آصف صاحب شکریہ تشریف لائے پروگرام میں, ناظرین آپ کو بھی شکریہ, آپ نے پروگرام دیکھا. اور اگر حکومت کی جانب سے صرف یہی کہا جائے گا کہ سب کچھ اچھا ہے, گڈ گورننس کے دعوے کیے جائیں گے, بہرحال پنجاب میں کچھ قدرے بہتر ہے, حکومتی طرز عمل بھی بہتر ہے, اور حکومت بھی کچھ کسی سیکٹر میں نظر آتی ہے, لیکن بہرحال سب اچھے کی رپورٹ دینا یہ تو صرف بیوروکریسی کی ذمہ داری ہے. اور جس طرح سیاسی صاحب نے فرمایا کہ بیوروکریسی کو مضبوط کیا گیا ہے, جو جس کا نقصان عوام کو اٹھانا پڑ رہا ہے, اور ایک بار اگر اپوزیشن کی تحریک کے حوالے سے بات کی جائے تو آخر ایسے کون سے محرکات ہیں جس نے ایک بار پھر سے عمران خان کو کنٹینر پر لا کر کھڑا کر دیا ہے. اس کنٹینر کا نام اب آزادی کنٹینر کی بجائے احتساب کنٹینر عمران خان رکھنے پر مجبور ہو گئے. آخر ایسی کچھ وجوہات تھیں کہ وہ مجبور ہوئے. اگر نیب کے حوالے سے پرائم منسٹر یہ کہیں گے کہ نیب شرفا کی پگڑیاں نہ اچھالے تو نیب بیچارہ کیا کرے گا. اگر سی ایم پنجاب شہباز شریف صاحب نیب کو یہ کہیں گے کہ اگر میں آپ کے قصے سنا دوں تو آپ پانی پانی ہو جائیں گے تو تحقیقات کہاں ہوں گی. اور بقول وزیراعظم نواز شریف, شرفا آخر کون ہے؟ اگر کسی کے خلاف تحقیقات کی جا رہی ہیں آپ انہیں روک دیں گے, ناخن کاٹے جائیں گے, پر کاٹے جائیں گے نیب کے, تو بہرحال پھر اپوزیشن تو سڑکوں پر آئے گی. میاں صاحب پروگرام سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.